میں خاتون سے لیگی کارکنوں کی بدتمیزی سامنے آئی ہے اور یہ مناظر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. نون لیگ میں نون لیگ آج جلسہ کر رہی تھی پتوکی میں اور وہاں پر یہ بد نظمی پیش آئی ہے. اور عمومی طور پر دیکھا جاتا ہے کہ جلسوں میں اس طرح کی بد نظمی کے واقعات پیش آتے ہیں. نون لیگ کے جلسے میں یہ بدتمیزی اور بد نظمی کا واقعہ پیش آیا ہے. نون لیگ کے جلسے میں لیگی کارکنوں کی خاتون سے بدتمیزی کا یہ واقعہ ہے. یہ مناظر بھی آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے گتھم گتھا ہوئے ہیں لوگ اور ایک جمگٹا وہاں پر موجود ہے اور یہ بدتمیزی کرتے ہوئے آپ واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں کہ خاتون کو دھکے دیے جا رہے ہیں اور مرد ہیں جو کہ خاتون کو کھینچتے ہوئے لے کے باہر جا رہے ہیں, جو کہ یقینی طور پر ایک قابل مذمت فعل ہے کہ یہاں پر خواتین کیا اسکواڈ کیوں موجود نہیں ہے, سیکیورٹی خواتین یہاں پر کیوں موجود نہیں ہے اور نون لیگ کی جانب سے کیوں ایسا بد نظمی کا معاملہ پیش دیکھنے میں آیا ہے. کیونکہ یہاں پر ہم عمومی طور پر دیکھتے ہیں کہ خواتین کے لیے علیحدہ سے ایک اسپیس بنائی جاتی ہے اور ان کا مردوں کے ساتھ کوئی اس حوالے سے ڈائریکٹ لنک نہیں ہوتا. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسی صورت پر ہمارے ساتھ موجود ہیں فہیم امین, ان سے جانتے ہیں. فہیم امین, بتائیے گا کون خاتون ہیں اور کیا واقعہ ہے یہ؟ بالکل جی, یہ پتوکی میں جیسے ہی وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کا جلسہ ختم ہوا ہے وہ تو اپنے ساتھیوں کے ہمراہ یہاں سے نکل چکے ہیں, لیکن یہاں پر جو اکا دکا خواتین تھی ان کو یہاں پر موجود جو مقامی کارکنان تھے ان کی جانب سے گھیرے میں لے لیا گیا اور ان کے ساتھ طوفان بدتمیزی کیا گیا, ان کو زخم دیے گئے, چہرے پر بھی خراشیاں آئی, بازوؤں پر بھی خراشیاں آئی اور ان کو شدید قسم کی زخم تیل میں یہاں سے لے کے جایا گیا, جس کے بعد یہاں پر کافی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. دو سے تین خواتین مزید ان کے ساتھ ہی جن کے ساتھ یہاں پر موجود کارکنوں کی جانب سے انتہائی بدتمیزی کی گئی, ان کو دھکے دیے گئے, ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کی جانب پھینکا گیا, جبکہ کافی زیادہ یہاں پر اس طرح کے حالات تھے کہ یہاں پر خواتین جو تھی وہ شدید خوف زدہ ہو گئی تھی اور ان کی جانب سے بار بار یہ کہا جا رہا تھا کہ کہاں گئی وہ سیکورٹی جس کو یہاں پر اتنی دیر تعینات کیا گیا. جیسے ہی وزیر اعلیٰ پنجاب یہاں سے روانہ ہوئے تو یہاں پر موجود جو سیکورٹی اہلکار تھے وہ بھی اپنی جگہ سے ہٹ گئے اور تمام کے تمام لوگ جو تھے یہاں پر موجود وہ اپنی مطلب رابطے کے تحت کوئی اسٹیج پہ چڑھ گئے, کوئی